اقرب ما يكون العبد الى الله في السجود. انسان اللہ سے قریب ترین جو ہوتا ہے وہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے. کیوں؟ ہمیں اللہ سے دور کرنے والی شے ہماری انانیت, میں, میری مرضی, میری عقل, میری سوچ, میرے مفادات, میری ملکیت, یہ میں جو ہے یہی تو سب سے بڑا بت ہے. اپنے ہی حسن کا دیوانہ بنا پھرتا ہوں, اپنے وجود کا ہی تو سب سے بڑا دیوانہ ہم ہیں, اپنی ہستی, اپنی انانیت. اب تکبر کو اسی لیے کہا گیا سب سے بڑا گناہ, ناقابل معافی گناہ تکبر ہے. لن يدخل الجنہ من کان فی قلبہ مثقال ذرۃ من کبر, جس شخص کے دل میں تکبر رائی کے دانے کے برابر بھی ہوگا وہ بھی جنت میں کبھی داخل نہیں ہو سکے گا. ہم نے اس تکبر کی نفی مطلق کر دی, اللہ کے قدموں میں اللہ کی زمین پر پیشانی رکھ دی.